سوز و ساز سخن علی مولا، زینت انجمن علی مولا، میرے دل کی لگن علی مولا، راز خیبر شکن علی مولا، مرد آہن علی مولا، فخر ختم رسول علی مولا، لا فتح برملا علی مولا، ساقی میں کدا علی مولا، ساقی میں کدا علی مولا، میں نے جب بھی علی پکارا ہے ایک صدا آئی کہ تو ہمارا ہے، ایمان علی، ایمان علی، احسان علی، فرقان علی، میری جان علی، تیری جان علی، سب کی جان علی، میری پہچان علی، کردار علی، معیار علی، وقار علی، سادات علی، سادات کی ہے سب اوقات علی، علی مولا ایرندان جہاں ہے، علی سجدوں کی عظمت کا نشاں ہے، علی کے فیض سے لاہور روشن، علی کے دم سے اجمیری نشاں ہے، علی آسمان کا ایک ستارہ، علی خود اس زمین کا آسمان ہے، علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے، میں نے اپنا عمل کوئی نہیں کیا، میں نے تو اپنی محبوب کی نقل اتاری ہے، اللہ کرے ہمیں بھی نقل اتارنا آ جائے۔